अल्हम्दुलिल्लाह, हर साल की तरह इस साल भी बहुत ही मारूफ अंदाज में निशान गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह निशान मुबारक निकाला गया, जो कि चंद्रायन गुट्टा दास स्कूल के पीछे तखी भाई हजरत के घर के पास है। चंद्रायन गुट्टा एक रोड से लेकर खानखा है। रिफाई शाह सुल्तान सैयद अहमद कबीर रिफाई बाजू चांद तारा मस्जिद गली में नस्ब किया गया। बानिय खानखा है वो ज़िम्मेदार सैयद मोहम्मद तकी हुसैनी खादरी खलीफाए रिफाई ने जुलूस की सदारत की और सैयद मोहम्मद दाऊद हुसैनी खादरी अल रिफाई ने परचम संभाला। इस मारूफ तकरीब में हर साल की तरह बिना कोई मजहब व मिलत के सब ने एकजुट होकर जोश व खरोश से बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इस जुलूस की कामयाबी में बड़े ही हिस्सेदार जनाब जगन रेड्डी साहब, जनाब बॉबी रेड्डी साहब, इमायम कमेटी सदर जनाब मोहम्मद फारूक पाशा साहब, नायब सदर मुजम्मिल कुरैशी साहब, आमिर साहब म्यामिन, जनाब उमर पाशा साहब, जनाब शाकिर पाशा साहब, जनाब नजराज साहब, जनाब सैयद शाकिर साहब, एक्टिव रिपोर्टर TNT न्यूज़, जनाब शेख वहीद और दिगर अजीज़ मेहमान मौजूद थे। आइए देखते हैं इस तकरीब के चंद मनाज़िर।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الحمدللہ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے باسطہ طفیل میں حضرت ایران پیر غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیاز شریف 25 سال سے جو ہے یہاں پر منائی جاتی ہے۔ ہمارے بستی کے تمام حضیان محلہ کے نوجوان، معصوم چھوٹے بچے سب مل کے جو ہے نا یہاں پر بڑے خوشی ہنسی خوشی سے کرتے ہیں، ہندو مسلم سب مل کے کرتے ہیں یہاں پہ ہم لوگ آئے ہیں، سب اچھا اہتمام ہوتا، ہر سال سال ہوتا، 25 سال سے ہو رہا، اور انشاءاللہ اگلے سال بھی میں اس سے زیادہ اس سے اچھا کرنے کی کوشش کروں گا۔ میں کیا کر سکتا ہوں، پرانے پیر کے فضل و کرم سے کروں گا، اللہ کے فضل و کرم سے کروں گا۔ آپ لوگ بھی جو شرکت نہیں کرے آئندہ سال شرکت فرمائیے، انشاءاللہ تعالی۔ ہمارے بستی میں بہت سارے لوگ ہیں، نام لینا بہت سارے جنوں کا ہوتا، جیسے وحید بھائی، جگن بھائی، گجی بھائی، اور مزمل قریشی صاحب، فاروق بھائی اور چاند بھائی، بہرحال ایسے ہمارے بستی کے تمام صدر و محتمدین سب جنے جو ہے نا اس میں بہت ہی ہمارا ساتھ دیتے ہیں، اور بہت ہی پیسفل اور اچھے طریقے سے ہوتا ہمارے پاس۔ اور ہمارے پی ایس کے پولیس وغیرہ صاحب، یعنی کہ یہ لوگ بھی ہمارے کو بہت بہت بھی بہت جو ہے نا ایسا ہنسی خوشی سے ہمارے بہت کاپریٹ کرتے ہیں، بہت ہی جو ہے ہمارا ساتھ دیتے ہیں لوگ بھی۔ میں سب کا، اہلیان محلہ کا، جتنے بھی لوگ اس میں شرکت کرے ہیں، ان تمام کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ ہم تمام کی اللہ تبارک و تعالیٰ ہر بلا، ہر مصیبت، ہر پریشانی کی دور فرما دے، ہمارے ملک، ہمارے بستی میں، ہمارے ایریے میں سکون و چین عطا اللہ پاک فرما دے۔ اب میں تھوڑا سا، میری طبیعت نازحاس ہونے کی وجہ سے میں زیادہ نہیں بول سکا ہوں۔ رحمۃ اللہ وبرکاتہ ہوں، بمقام چندرائن گٹہ، خانقاہ رفاعیہ میں سید محمد تقی حسینی قادری الرفاعی صاحب قبلہ مدض اللہ نورانی کے پاس 25 سال سے الحمدللہ 11ویں شریف کا اہتمام کیا جا رہا ہے، اور یہاں پر بلا مذہب و ملت لوگ بڑی عقیدت و محبت سے حاضر ہوتے ہیں اور اپنی عقیدت و محبت کا اظہار کرتے ہیں، اور حضور غوث پاک کے فیوز و برکات سے مالا مال ہوتے ہیں۔ الحمدللہ یہاں پر جو ہے تمام بستی والے اور تمام نو